آپ کی نقص زدہ بیٹی کی شادی نہیں ہو سکتی، نہیں ہے اس کے نصیب میں خوشیاں۔ چھوٹا سا عیب ہے، اس کی وجہ سے کیا تم اپنی جان دے دو گی؟ اچھا تو کیا اس عیب کے ساتھ تم مجھے اپناؤ گے؟ خوبصورتی کے سامنے خوبصورتی کی ناقدری، دلکشی میں معذوری کا پیوند، ڈراما سیریل خوبصورت ہر پیر سے جمعرات 9 بجے صرف جیو ٹی وی پر۔